अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, सुनो न्यूज़ की स्पेशल ट्रांसमिशन से मैं हूं आपकी मेज़बान माहम जाहिद और मैं हूं इमरान सनाउल्लाह। नाज़रीन, बात करेंगे मशरिक़ वस्ता के खित्ते में ईरान और इसराइल जंग और खित्ते में बिगड़ती हुई अमन अमान की सूरत हाल की। तो जारहियत पसंद इसराइल ने आज सुबह सवेरे ईरान पर बड़ा हमला कर दिया। इस हमले में ईरानी अफवाज के सरबराह मेजर जनरल मोहम्मद बाक़री और ईरानी पासदारान इनकलाब के सरबराह जनरल हुसैन सलामी, जोहरी साइंसदान मोहम्मद मेहदी तरांची और फरीदोन अब्बासी शहीद हो गए हैं। इसराइल ने ईरान के जोहरी और अस्करी मराकज़ को निशाना बनाने का दावा किया है। हमलों में ख़वातीन और बच्चों समेत 5 शहरी शहीद और 20 से ज़ायद ज़ख्मी भी हुए हैं। ईरानी सुप्रीम लीडर आयतुल्लाह ख़ामनेई ने जनरल हबीबुल्लाह सियारी को आर्जी तौर पर ईरानी मुसल्लह अफ़वाज का नया कमांडर तैनात कर दिया है, जबकि जनरल अहमद वाहिदी को पासदारान इनकलाब गार्ड्स का नया कमांडर इन चीफ मुकर्रर कर दिया गया है। ईरान के सुप्रीम लीडर आयतुल्लाह ख़ामनेई ने खबरदार किया है कि इसराइली हुकूमत ने ईरान पर रात के वक्त किए गए हमलों से अपनी कड़वी और तकलीफ दह तकदीर रकम कर दी है। इसराइली हुकूमत को सख्त सजा का इंतजार करना चाहिए। इसराइल ने ईरान की जौहरी तंसीबात, बैलिस्टिक मिसाइल फैक्ट्रियों और अस्करी कमांडर्स को निशाना बनाया है और खबरदार किया है कि ये एक तवील ऑपरेशन का आगाज है जिसका मकसद तेहरान को एटमी हथियार बनाने से रोकना है। ईरान की मरकजी यूरेनियम अफजूदगी तंसीब नेतन्स समेत मुख्तलिफ मकामात पर धमाके हुए, जबकि इसराइल ने मुमकिना ईरानी मिसाइल और ड्रोन हमलों के खदशे के पेश नज़र हंगामी हालत का ऐलान कर दिया। इसराइली वज़ीर आज़म नेतन्याहू का कहना है कि इसराइल की कार्रवाई ने नेतन्स की एटमी तंसीब और जौहरी साइंसदानों समेत ईरान के जौहरी अफजूदगी के प्रोग्राम के मरकज़ को निशाना बनाया है। ईरान के खिलाफ कार्रवाई जितने दिन भी दरकार हो जारी रहेगी, जबकि ईरानी वजारत खारजा के मुताबिक ईरान के खिलाफ सिहोनी हुकूमत की जारहाना कार्रवाइयाँ अमरीका की मंजूरी और हम आहंगी के बगैर मुमकिन नहीं हो सकती थी। लिहाजा अमरीकी हुकूमत पर इसराइल की इस मुहिम जो है कि खतरनाक नताइज की जिम्मेदार जो है वो अमरीका को ठहराया जा रहा है और कहीं ना कहीं ताने बाने जो हैं वो अमरीका से जुड़ते हैं, जबकि अमरीकी वज़ीर खारजा है जो है मार्को रूबियो ने ईरान को मुतनब्बे किया है कि वो इसराइल के जवाब में अमरीकी अड्डों को निशाना ना बनाए और कहा कि वाशिंगटन इन हमलों में शामिल नहीं है। बिल्कुल, इसी मामले पर बात कर लेते हैं। हमें ज्वाइन कर लिया है दिफाई तज़्ज़ियाकार मेजर जनरल रिटायर्ड समरेज़ सालिक साहब, उनको प्रोग्राम में खुश आमदीद कहेंगे। इसके साथ साथ हमें माहिर बैनुल-अक़वामी अमूर मंसूर जाफ़र साहब भी ज्वाइन कर चुके हैं, उनको भी खुश आमदीद। और इसके साथ साथ दिफाई तज़्ज़ियाकार वाइस एडमिरल रिटायर्ड फैसल शाह साहब भी हमें ज्वाइन कर चुके हैं। सबसे पहले जनरल साहब आपसे आगाज़ करते हैं। जनरल साहब, इसराइल के ईरान पर इस हमले का पूरे खित्ते पर क्या इम्पैक्ट देख रहे हैं और इसराइल के ऐसे कौन से मकासद हैं जो कि इस हमले से इसराइल समझता है पूरे हो जाएंगे? देखें जी, बहुत ही एक डेंजरस सिचुएशन बन गई है क्योंकि ईरान के बिल्कुल साथ है पर्शियन गल्फ, जहाँ से कि 80% ऑयल जो दुनिया की एनर्जी है वो फ्लो करती है। तो ये कॉन्सिक्वेंसेस नोन थे कि अगर ईरान के खिलाफ कोई एक्शन होता है, एक तो जाहिर है कि मिडिल ईस्ट पूरा जो है वो दुनिया को जो ऑयल सप्लाई करता है, पर्शियन गल्फ वो रास्ता है जहाँ से ये सप्लाई जो है वो पास होती है। तो ईरान के पास कैपेबिलिटी है कि वो पर्शियन गल्फ को चोक कर सकता है। एक तो ये मैं देखता हूँ जो डायरेक्ट कॉन्सिक्वेंसेस हो सकते हैं दुनिया के लिए, वो सप्लाई चेन्स ऑफ एनर्जी वो इफेक्ट होंगे और उसकी वजह से प्राइसेस जो है वो एस्केलेट होंगी और ग्लोबल इकोनॉमी इफेक्ट होगी। और आपको पता है कि ऑलरेडी 10% जो है वो ऑयल प्राइसेस जो है वो इंक्रीज हो चुकी हैं। सेकंड जो डायरेक्ट इम्पैक्ट है वो ये है कि अगर डेफिनेटली ईरान पूरी कोशिश करेगा और उसने डिक्लेयर किया हुआ पहले से कि वो इजराइल के खिलाफ रिटेलिएट करेगा, अगर इसमें यूएस के बेसिस भी शामिल हो जाते हैं तो फिर ये बायलैटरल इशू नहीं रहेगा बल्कि मल्टीलेटरल इशू आ जाएंगे, जिसमें यूएस भी इन्वॉल्व हो जाएगा और वो कंट्री भी इन्वॉल्व हो जाएगा जिसमें उसका बेस लोकेटेड है। तो ये वो रिस्क है जो मैं समझता हूँ कि जिसने इस पूरे खित्ते को जो है वो एक खतरनाक सिचुएशन में डाल दिया है। और मैं ये समझता हूँ कि ये रेकलेस अग्रेशन इजराइल की ना तो किसी तरीके से जस्टिफाइड है और ना ही किसी तरीके से इसको कोई जो है वो इसको कंडोन किए बगैर रह सकता है। तो मुश्किल सिचुएशन है हमारे लिए, अनफॉर्चुनेट कि एक तरफ पहले हमने एक साइड के ऊपर ईस्ट के ऊपर कॉन्फ्लिक्ट देखा, उसको हमने सेटल किया, तो अब अभी हमारे वेस्ट पे कॉन्फ्लिक्ट शुरू हो गया। तो चैलेंजिंग टाइम्स, वन होप्स के ये मजीद एस्केलेशन ना हो। फैसल शाह साहब, आपकी जानिब आऊंगी, कहिएगा जैसे कि हमने पाक भारत कशीदगी के दौरान देखा इसराइली ड्रोन जो थे वो इस्तेमाल किए गए, अब आप क्या समझते हैं?
سمجھتے ہیں جیسے ایران پر حملہ ہوا ہے تو ایران کے پاس ٹیکنالوجی کے اعتبار سے، عسکریتی اعتبار سے کیا آپشنز ہیں کہ وہ رد عمل دے سکے؟ جی بہت شکریہ مجھے پروگرام میں لینے کا۔ ایران کے پاس دیکھیے کیپیبلٹی کی تو کوئی کمی نہیں ہے، یہ ہم نے پچھلے سال بھی دیکھا تھا کہ جب دونوں کے درمیان میزائلز، راکٹس اور ڈرونز کا تبادلہ ہو رہا تھا تو ایران نے بھی بھرپور جواب دیا تھا، اور ابھی بھی ایران کے پاس یہ صلاحیت موجود ہے کہ وہ اس چیز کا بھرپور جواب دے گا۔ وہ جواب جو ہے وہ کتنا کامیاب ہوگا، کتنا نقصان کر پائے گا، یہ تو ہم کچھ نہیں کہہ سکتے، لیکن یہ ضرور پتہ ہے کہ وہ جواب ضرور دیں گے، اور میرا خیال ہے انہوں نے ایک جواب شاید دے بھی دیا ہے، کوئی 100 کے قریب ڈرون سے انہوں نے حملہ کیا بھی ہے، 100 یا 200 سے۔ اس کا کیا نتیجہ نکلا یہ ہمیں نہیں پتا، لیکن ظاہری بات ہے کہ ان کے پاس میزائلز بھی ہیں، راکٹس بھی ہیں۔ اچھا، ایران کی جو ایک اصل اسٹرینتھ ہے وہ میں آپ کو بتاتا چلوں اور آپ کے توسط سے ناظرین کو، کہ یہ جو پرشین گلف ہے، خلیج فارس، اس میں ایران بہت مضبوط ہے، کیونکہ اس کی جغرافی ایسی ہے کہ وہ پوری پرشین گلف کو، اس خلیج فارس کو ڈومینیٹ کرتی ہے۔ تو انہوں نے وہاں بھی بڑی تیاری کر کے رکھی ہوئی ہے، انہوں نے وہاں پہ بہت سارے جزیرے ہیں جن پہ ملٹری بیسز بنائے ہوئے ہیں، جو ان کی کوسٹ ہے اس پہ انہوں نے میزائلز وغیرہ لگائے ہوئے ہیں، پھر ان کے پاس چھوٹی بوٹس ہیں جن کے اوپر راکٹس وغیرہ لگے ہوئے ہیں، جن سے یہ جو شپس ہیں وہ ڈرتے ہیں بہت زیادہ ان سے۔ تو یہ بھی ایک ان کے پاس اسٹرینتھ ہے۔ پھر جو امریکن بیسز ہیں آس پاس، وہ بھی ظاہری بات ہے کہ ایران کی رینج میں ہے۔ اب یہ ایرانی لیڈرشپ پہ ڈیپینڈ کرتا ہے کہ وہ اپنے جو وسائل ہیں، جو اپنی قابلیت ہے، اس کو کیسے یوز کرتے ہیں اور کس کو اٹیک کرتے ہیں، کس کو چھوڑتے ہیں۔ صحیح، بالکل شاہ صاحب آپ نے عام نقطہ اٹھایا ہے، جو پرشین گلف کی آپ نے بات کی ہے، 80% تک تو پوری دنیا کا آئل جو ہے وہ اسی جگہ سے سپلائی ہوتا ہے، سپلائی چین جو ہے وہ ڈسٹرب ہو سکتی ہے، اور آئل کی پرائسز جو کہ ابھی ہم دیکھ رہے ہیں کہ اس کانفلکٹ کے بعد بڑھ چکی ہیں، اس سے مزید پرائسز جو ہے وہ بڑھ سکتا ہے۔ اچھا جیرا بلوچ صاحب آپ کی جانب آئیں گے۔ بلوچ صاحب یہ بتائیے گا، 2 روز کے بعد امریکہ ایران کے مذاکرات کا 6th راؤنڈ جو ہے وہ ہونا تھا، لیکن 2 روز پہلے ہی اسرائیل نے ایران پر حملہ کر دیا۔ اس کی کیا سمبولیکل امپورٹنس ہے اور اس کا کیا امپیکٹ دیکھ رہے ہیں اب آپ خطے پر اور گلوبلی بھی بتائیے گا تھوڑا سا۔ دیکھیے، سب سے بڑا جو سگنل اس حملے سے لگتا ہے، جو کہ کنڈیم کیا ہے ہماری حکومت نے، دنیا نے بھی کنڈیم کیا ہے، کنسرن دکھایا ہے تمام نے، اور کنڈیم کرنا بھی چاہیے ایٹ دا پبلک لیول، اینڈ آئی ایز اے سٹیزن آف پاکستان ڈو کنڈیم اٹ، اور ہم اپنے ایرانی بھائیوں کے ساتھ کھڑے ہیں۔ تو اس کی امپلیکیشن یہ کہ سب سے پہلے تو یہ کہ یہ اسرائیل جو کہ گزشتہ اپنی انفیکٹ جب سے کریٹ کیا ہے انہوں نے آرٹیفیشلی مڈل ایسٹ میں، ایک یونیلیٹرلزم کو جو ہے یہ طریقے سے ایک بدماش کے طریقے سے وہاں رہتا، اور اس کے پیچھے ظاہر ہے جو مغربی قوتیں ہیں۔ تو اس حملے سے یہ پتہ لگ رہا ہے کہ جبکہ امریکہ بات چیت کر رہا تھا، اور ابھی تک بھی لاسٹ جو بھی ٹویٹ آیا ہوگا آپ نے شاید پڑھا ہوگا پریزیڈنٹ ٹرمپ کا، کہ ہم چاہتے ہیں کہ ایران ہم سے بات چیت کرے اور ہماری بات کو مان لے۔ ٹھیک ہے، وہ بھی ایک یونیلیٹرل ہے، لیکن اس میں سب سے اہم چیز ہے کہ وہ ایک لحاظ سے اسرائیل کی جو ڈومیننس تھی، جو کہ 7 اکتوبر کو حماس کے بعد جو اس کا جو ڈیٹرنس تھا وہ ختم ہو گیا تھا، یہ اس کو اسٹیبلش کرنا چاہتے ہیں، اور وہ یہ سمجھتے ہیں جو اسرائیلی کہ شاید اس کا اصل منبع، اصل سینٹر ایران ہے۔ جو اور اس سے پہلے ہم دیکھ چکے ہیں کہ اسی نتن یاہو نے عراق کو تباہ کروایا، اسی نتن یاہو نے 40 سال سے پاور میں ہے، اور اس کے پیچھے ظاہر ہے قوتیں اور بھی ہیں جو وہاں پہ ہیں۔ تو اب ایک بڑا میں کو انفیکشن پوائنٹ سمجھتا ہوں کہ ایران کے لیے بھی اور مڈل ایسٹ کے لیے اوور آل، یہ اگر خدا نہ خواستہ یہ جنگ چلتی ہے، اور واقعی جس طرح سے ابھی بھی حملے جاری ہیں، جب ہم بات کر رہے ہیں تو جو میں دیکھ رہا ہوں انٹرنیشنل میڈیا، اس وقت بھی 2nd حملہ ہوا ہے ان کے جو نتنز، جو ان کا سب سے بڑا ری پروسیسنگ پلانٹ تھا۔ تو یہ لگتا ہے کہ ان کی ابھی جو اصل آبجیکٹو اسٹریٹجک وہ ہے کہ اس کی جو جوہری توانائی طاقت پیدا کرنے کی جو اس کے ایلیمنٹس ہیں، فنڈامنٹلس ہیں، انفراسٹرکچر ہے، ان کو ڈپلیٹ کیا جائے، یا اس پروگرام کو کافی سال پیچھے لے جایا جائے۔ اور میں سمجھتا ہوں 6 سائنسدانوں کو بھی اس واقعے میں شہید کیا گیا ہے، اور ایران کی جو ٹاپ ٹیئر لیڈرشپ تھی، خاص طور پر جو عسکری سربراہ تھے، ان کو بھی نشانہ بنایا گیا، پاسداران انقلاب کے سربراہ کو شہید کیا گیا۔ لیکن شاہ صاحب، امریکہ جو ہے اس کا بیان بڑا عجیب سا ہے، وہ یہ کہتا ہے کہ ہم اس میں انوالو نہیں ہیں، اب اس میں ہماری کوئی مدد شامل نہیں ہے،
لیکن وہ یہ ضرور کہتے ہیں کہ جی ہمیں پتہ ضرور تھا اسرائیل منصوبہ بنا رہا ہے ایران پر حملہ کرنے کے لیے. تو امریکہ کے اس بیان کو کس طرح سے انفولڈ کیا جائے؟ اور اگر ایران نے تو پہلے کہہ دیا تھا اگر امریکہ اس میں ملوث ہوا یا مدد اس کی رہی اس حملے میں تو ہم امریکی جو تنصیبات ہیں اس پر اٹیک کریں گے. جی دیکھیں، یہ تو بات بالکل واضح ہے کہ اسرائیل جو کچھ بھی خطے میں کر رہا ہے وہ امریکہ کی پشپناہی پہ کر رہا ہے. امریکہ کے بغیر کہے تو یا اس کی اجازت کے بغیر تو نہیں کر رہا. یہ تو سب اس کی منشا اور مرضی سے ہو رہا ہے. تو یہ پچھلی دفعہ بھی پچھلے سال بھی جتنے اٹیکس ہوئے اسرائیل نے کیے ایران کے اوپر یا ایران نے ان کے اوپر کیے، یہ سب کچھ امریکہ کو پتا تھا اور امریکہ کی تھپکی ہے اسرائیل کو. اور ایران نے یہ بالکل واضح کر دیا ہے کہ جی مطلب اس میں تو کوئی دو رائے نہیں ہے کہ اگر امریکہ اس میں بالواسطہ شامل نہیں بھی تھا تو بلا واسطہ ضرور شامل تھا، کیونکہ اس کی تھپکی ہے ان کو. اور اسی چیز کو یوز کر کے اب ٹرمپ ایران کو پریشر کر رہے ہیں کہ آپ بات مان جائیں ورنہ اس سے بھی بڑا اٹیک ہوگا اور اس سے برا حال کریں گے ہم آپ کا. تو یہ سب کیا ہے؟ مطلب اگر آپ اس میں شامل نہیں بھی ہیں تو آپ اس کو اسرائیل کو تھپکی تو دے رہے ہیں، آپ اس کو ہر طرح کی سپورٹ تو دے رہے ہیں. آپ نے یہ بھی کہہ دیا ہے کہ اگر ایران اسرائیل کے اوپر اٹیک کرے گا تو ہم اس کے دفاع کے لیے کھڑے ہوئے ہیں اس کے ساتھ. تو اور کس طرح سے آپ اس میں شامل ہونا چاہتے ہیں یا نہیں ہونا چاہتے ہیں، یہ اس میں کوئی فرق نہیں ہے میری نظر میں. وہ یقیناً اس میں شامل ہیں کیونکہ وہ اس موقع کو یوز کرنا چاہ رہے ہیں اس ایگریمنٹ پہ پہنچنے کے لیے جو ان کی مرضی کے مطابق ہو اور ایران ان کی بات مان جائے. اب ایران کی لیڈرشپ پہ یہ ڈپینڈ کرتا ہے کہ وہ اس صورتحال کو کیسے دیکھتے ہیں. وہ کیا امریکی تنصیبات پہ بھی حملہ کریں گے؟ کیا وہ صرف اسرائیل تک محدود رہیں گے؟ اگر وہ امریکی تنصیبات پہ حملہ کریں گے تو ان کو ظاہری بات ہے یہ پتہ ہوگا کہ اس کے بعد امریکہ اس میں بالواسطہ شامل ہو جائے گا اور پھر اس میں مزید تیزی آ جائے گی سچویشن خراب ہونے میں. تو یہ سب ان کی اپنی کیلکولیشن ہے. آپ ایک چیز نوٹ کریں گے کہ دیکھیے اسرائیل نے جو ملٹری لیڈرشپ جس کا صفایا کیا ہے، جن کو شہید کیا ہے، یہ سب وہ لوگ تھے جو کہ اسلامی انقلاب سے تعلق رکھتے تھے. یہ وہ جنریشن تھی جس کو انہوں نے ختم کیا ہے. تو یہ ایک میسج دے رہے ہیں کہ جو وہاں پہ اس وقت اسلامی انقلاب کی حکومت ہے، جو رہبر جس کے سربراہ ہیں، وہ سب اس میں شامل ہیں اور وہ ان کے ٹارگٹ پر ہیں، وہ ان کی ہٹ لسٹ پر ہیں. جی فیصل شاہ صاحب، بہت ہی ویلڈ پوائنٹ آپ نے اٹھائے ہیں اور یقیناً بظاہر ایسا ہی لگ رہا ہے کہ جتنی بھی اسلامک کنٹریز ہیں وہ ٹارگٹ ہیں. جی آر بلوچ صاحب، آپ کی جانب آؤں گی. جیسے کہ ہم نے دیکھا لبنان پر، شام پر اور اب ایران پر حملہ ہو گیا، تو یہ عرب ممالک جو ہیں، اسلامی ممالک ہیں، یہ اکٹھے کیوں نہیں ہوتے کہ ایک اسرائیل کو کنٹرول کر سکیں؟ کیا گریٹر اسرائیل کا منصوبہ حقیقت بن سکتا ہے آپ کو لگتا ہے؟ انشاءاللہ نہیں بنے گا. میرے تو امیڈیٹ رسپانس یہ ہے، لیکن یقینی طور پہ جو قوتیں جنہوں نے اسرائیل کے وجود کو فیسیلیٹیٹ کیا ہے، جو زائونسٹ عالمی سازش ہے اور تھی اور ابھی بھی بروئے کار ہے، لہٰذا یہ خطرہ یقیناً اوپر ہے. اور جو غزہ میں جو کچھ ہم دیکھ رہے ہیں، ایک جینوسائیڈ وار ہے جو گزشتہ 2 سالوں سے جاری ہے. بھوک کو، فوڈ کو، ہنگر کو اور جینوسائیڈل مار کے لوگوں کو جس طرح سے وہاں سے ہٹانے کی کوشش کی جا رہی ہے، جس طرح اس کی پوری ڈیموگرافی اور ان کی وجود کو ختم کیا جا رہا ہے فلسطین کو، تو اسے یہی لگتا ہے کہ وہ قوتیں ابھی بھی برسر پیکار ہیں اور یہ ایران پہ حملہ اسی کی ایک لحاظ سے کڑی ہے. سو یہ بہت خطرناک قسم کی ڈیولپمنٹ ہے. اگر واقعی یہ حملے مزید اور دن یا ہفتے جاری رہتے ہیں ایران پہ، تو ایران کا جو انفراسٹرکچر ہے وہ کئی سال پیچھے چلا جائے گا. آلریڈی ان پہ اتنی ساری سینکشنز تھی. اب ایران کی قوت کیا ہے وہ بڑا کہنا مشکل ہے، کیونکہ کچھ ہے جو سیکریٹو گورنمنٹ ہے، ہمیں کچھ پتہ نہیں کہ وہ اس قابل ہے کہ وہ جواب دے سکے. لیکن ایک بات تو بڑی واضح ہوگی ان کی کمزوری کی، کہ ان کے اسکائی کے اوپر یا ان کی جو ایئر پہ کوئی ڈیفنس نہیں تھا کہ ان کو نیوٹرلائز کر سکتا یا ان کو ارلی وارننگ دے سکتا، جو بہت بڑی کوتاہی اسٹریٹجیکلی دیکھا جائے تو ہے. تو یقیناً مسلمان ملک، عرب ملک جو ہے وہ ایک لحاظ سے اتنے کمزور ہیں اور مزید کمزور ہو جائیں گے. پھر وہ جو ڈومیننس اسرائیل کی ہے ایز اے ڈومیننٹ پاور، ایز اے پریپونڈنٹ، جو کیا کہتے ہیں، بلکہ اگر ٹیکنیکل کہا جائے
तो जो बैलेंस ऑफ पावर थोड़ा सा डिस्टर्ब हो गया था इसराइल के खिलाफ 7 अक्टूबर को, उसके बाद दोबारा फिर वो इस्टेब्लिश हो जाएगा, बल्कि मुकम्मल इस्टेब्लिश हो जाएगा, क्योंकि तमाम के तमाम रिजीम इस वक्त अनफॉर्चुनेटली मिडल ईस्ट में वो वेस्टर्न है और अंडर दी डोमिनेशन ऑफ इसराइल है, जो कि मुसलमान उम्मा के लिए कोई अच्छी खबर नहीं है, कोई बेहतर खबर नहीं है, और इस्लाम एज ए सिविलाइजेशन विल बी कंटिन्यूसली अंडर थ्रेट ऑफ इसराइल। ठीक है। अच्छा शाह साहब, इस खित्ते के और भी बड़े स्टेक होल्डर्स हैं। ये भी हमें पता है कि ईरान के अंदर इस वक्त चाइना की बहुत बड़ी सरमायाकारी है, वो भी इस खित्ते का एक बहुत बड़ा स्टेक होल्डर है। फिर ये भी इतलात हैं कि रूस भी किसी तौर पर ईरान को सपोर्ट कर रहा होता है। तो इस कॉन्फ्लिक्ट में रूस और चाइना का क्या रोल देख रहे हैं आप? देखिए, रूस तो इस वक्त खुद अपनी एक जंग में फंसा हुआ है यूक्रेन के साथ, और वो ख़त्म होने का नाम नहीं ले रही है। यूक्रेन भी आप देखिए कि उसने एक नई टैक्टिक्स अपना ली हैं कि वो स्मगलिंग करके ड्रोन्स को अंदर ला के और रूस पे बराह रास्त उसने अटैक किए हैं उनके बेसिस पे। तो इस वक्त तो रूस भी वहाँ पे फंसा हुआ है, तो रूस शायद इस वाले किस्से में अपने आप को फंसाना मजीद नहीं चाहेगा। चाइना बिल्कुल रोल प्ले करेगा, और वो रोल प्ले करेगा इसको रोकने में, लेकिन मेरा नहीं ख्याल कि कोई मिलिट्री सपोर्ट या कोई और किसी किस्म की सपोर्ट, जिस तरह से अमेरिका इसराइल के साथ खड़ा है, इस तरह से चाइना ईरान के साथ खड़ा नहीं होगा। चाइना की आपको पता ही है कि रिवायत ये है कि वो जंगों का हिस्सा नहीं बनना चाहता है। वैसे आप तिजारत में उसके तो साथ सर, अगर उनके मुफादात खतरे में आए तो पॉसिबल है? जी, उनके जो मफादात हैं वो इस खतरे में नहीं आएंगे, क्योंकि ये आप देखें कि यहाँ पे जो भी अटैक्स हो रहे हैं वो मिलिट्री इंस्टॉलेशंस पे या न्यूक्लियर इंस्टॉलेशंस पे हो रहे हैं। जो बाकी अवामी फलाह बहबूद की चीज़ें हैं जिसमें चाइना ने इन्वेस्ट किया हुआ है, वो उन पे कोई अटैक नहीं हो रहा है, और किसी और जगह को ऐसे कोई ख़तरा नहीं है। और ये कह भी दिया है मतलब इसराइल ने कि हम आपकी मिलिट्री और न्यूक्लियर इंस्टॉलेशंस को अटैक कर रहे हैं और करेंगे, और वो भी यही चाहते हैं कि अगर ईरान रिप्लाई करे तो वो भी उनकी मिलिट्री एस्टेब्लिशमेंट्स को ही अटैक करे, सिविलियंस पे ना जाए। और ईरान भी नहीं चाहेगा कि ये जंग सिविलियंस में फैले, हालांकि इसराइल बहुत छोटा है ईरान के मुकाबले में, 9 गुना ईरान बड़ा है इसराइल से। तो मेरा ये ख्याल है कि चाइना इस किस्से में एक कलीदी किरदार अदा कर सकता है और करेगा, लेकिन इस कज़िये को रोकने के लिए, इस कॉन्फ्लिक्ट को रोकने के लिए वो करेगा, इसको वो बढ़ावा नहीं देगा। सही, रोकने के लिए जो है अमल दरामद इस पर कोई करवा सकता है चाइना। जी आर बलोच साहब, आपकी जानिब आऊँगी। जैसे ही ईरान एक जौहरी ताकत बनने जा रहा था तो इसराइल की जानिब से हमला किया। बज़ाहिर यही लग रहा है कि वो किसी भी इस्लामी मुल्क को जौहरी ताकत बनने नहीं देना चाहता, और दूसरी तरफ हम देख रहे हैं कि पाकिस्तान भी एटमी कुव्वत है, तो खटकता है पाकिस्तान भी, और कोई मिस एडवेंचर कर सकता है इसराइल फिर? मैं समझता हूँ कि उस तरफ हमें नहीं ले जाना चाहिए। ईरान और पाकिस्तान की जो फॉरेन पॉलिसी है उसमें बहुत बड़ा फर्क है। पाकिस्तान का और उसकी जो न्यूक्लियर प्रोग्राम है उसके और उनकी एम्बिशंस में मुख्तलिफ है। पाकिस्तान का जो जौहरी प्रोग्राम है वो मुकम्मल तौर पे, और उसके लिए हम कह भी चुके हैं, फकत दिफाई नौयत का है, अपने मुल्क की हिफाजत के लिए। और ये भी पता है हमें कि क्यों है कि हमारे ईस्टर्न साइड पे एक एग्रेसिव नीबर रहता है। इसके अलावा हमारा किसी भी और मुल्क के खिलाफ जंगी तौर पे मिलिटरीली या न्यूक्लियर हिसाब के हवाले से कतई कोई हमारे ना एम्बिशंस है, ना प्लान्स है, ना ही वो हमारे जियो स्ट्रेटेजिक या जियो मिलिट्री थिंकिंग का, प्लानिंग का हिस्सा है। लिहाजा हमें कभी भी इसको, या जो लोग चाहते भी हैं इस किस्म की बात करना, वो नहीं करना चाहिए। पाकिस्तान का न्यूक्लियर जो प्रोग्राम वो अमन के लिए है, अपनी लोगों की, अपनी टेरिटरी और अपनी सॉवरेनिटी की हिफाजत के लिए है। इसका पता ही क्यों लेना देना ईरान की जो इख्तिलाफात है वेस्ट के साथ और इजराइल के साथ न्यूक्लियर इशू पे, उसके साथ कतई नहीं है, उसको जोड़ना नहीं चाहिए। ठीक है। अच्छा शाह साहब, जैसे कि अभी आप बात कर रहे थे कि कोई ख़ास कंपैरिजन नहीं है ईरान और इसराइल का। ईरान इसराइल से तकरीबन 10 गुना बड़ा मुल्क है, 10 करोड़ तकरीबन उसकी आबादी है, इसराइल की 1 करोड़ है। फिर इसी तरह से 6,10,000 इसकी आर्मी साइज़ है ईरान का, और 2.25 लाख जो है वो इसराइल की आर्मी साइज़ है। तो
ایران کے رسپانس کا ویٹ کیا جا رہا ہے کہ کتنا سٹرونگ رسپانس ایران کی جانب سے ہو سکتا ہے. آپ کو لگتا ہے کہ براہ راست ایک وہ رسپانس دے سکتا ہے, یا پھر کچھ لوگوں کا, دفاعی ماہرین کا یہ بھی خیال ہے کہ جو خلیج کے جو ممالک ہیں وہاں پر ایران کی بہت سی پراکسیز ہیں, تو اس کے ذریعے جو ہے ایران جو ہے وہ اس جنگ کو آگے بڑھا سکتا ہے یا بدلہ لے سکتا ہے. آپ کی کیا رائے ہے اس پر؟ میرا خیال ہے کہ ایران ڈائریکٹ اٹیک کرے گا, وہ پراکسیز پہ فی الحال نہیں جائے گا. پراکسیز ایک اٹیک کا پرونگ ہو سکتے ہیں جیسے پہلے بھی رہے ہیں, لیکن جو مین رسپانس ہوگا, جو رپلائی ہوگا, وہ بیسیکلی ڈائریکٹ ہوگا. اور وہ میں نے آپ کو پہلے ہی بتایا ہے کہ میزائلز, راکٹ, ڈرونز, یہ سب چیزوں کا یوز ایران کرے گا. ایئر فورس کا شاید استعمال نہ کرے, کیونکہ ان کی ایئر فورس اسرائیل کے مقابلے میں کوئی بہت زیادہ اسٹرانگ نہیں ہے, پرانے جہاز ہیں بہت زیادہ, تو وہ شاید نہ کریں. لیکن یس, میزائلز, راکٹس, ڈرونز, اس سے ضرور وہ اٹیک کریں گے. کم از کم ایک دفعہ ضرور اٹیک کریں گے, جو میرا اپنا اندازہ ہے, اور بھرپور اٹیک کریں گے. یہ جی بلوچ صاحب, لاسٹ میں کامنٹ کر دیجیے گا, کیا کوئی آپ کو لگتا ہے ادارہ ایسا بچا ہے جو اس تنازع کو حل کروا سکتا ہے, جنگ بندی کروا سکتا ہے؟ یقیناً آئی تھنک دس از دا موسٹ امپورٹنٹ کوشچن. اس قضیے کو, اس کانفلکٹ کو نہیں بڑھنا چاہیے. سیکرٹری جنرل نے کہا ہے یونائٹڈ نیشنز کے, اور میں سمجھتا ہوں کہ اس میں آپ نے پہلے جو سوال بھی کسی حساب سے کیا چائنا کے حوالے سے, تو اس پہ پاکستان کو آگے بڑھنا چاہیے, چائنا کے ساتھ مل کے, ٹرکی کے ساتھ مل کے, اور باقی جو مڈل ایسٹ کے, گلف کے جو تمام اسٹیک ہولڈرز کو آگے بڑھنا چاہیے. قطع کلامی کی معذرت جناب بلوچ صاحب, آپ سے ہم آگے بھی بات کرتے رہیں گے. بہت بہت شکریہ فیصل شاہ صاحب, آپ کا بہت بہت شکریہ. ایک اور کانفلکٹ کی طرف دنیا بڑھ گیا جی, اور مڈل ایسٹ میں خاص طور پر ہم دیکھ رہے ہیں کہ اس وقت بارود کے ڈھیر پہ کھڑا ہوا ہے. آنے والے دنوں میں کیا صورتحال ہوتی ہے آپ کو آگاہ کریں گے. فی الحال کے لیے اتنا ہی. ہمیں دیجیے اجازت, اللہ حافظ.